آج کا سوال۔ جو شخص اللہ کے ساتھ کسی اور کے لیے بھی عبادت کے اعمال کرتا ہے تو کیا اس کے روزے قبول ہوں گے؟ آپشنز ہیں، اے ہاں روزہ اللہ کو بہت پسند ہے تو قبول ہوں گے، بی نہیں ساری نیکیاں ضائع ہو جاتی ہیں، سی ہاں روزہ اور سارے اعمال بھی قبول ہوں گے، ڈی نہیں روزہ نہیں لیکن نماز قبول ہوگی۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، روزہ کن چیزوں سے ٹوٹ جاتا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے، بی جان بوجھ کر الٹی کرنے سے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔